لوگوں ایک مثال بیان کی جاتی ہے، تم اسے خوب سن لو، یعنی غور سے سنو، فاستمعوا لہ، اللہ کے سوا تم جن کی عبادت کرتے ہو وہ سب جمع ہو کر بھی ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے۔ مکھی جسے عام طور پر لوگ ایک حقیر مخلوق سمجھتے ہیں، ہر کوئی اڑا دیتا ہے جہاں بھی بیٹھے، اتنی سی چیز بھی نہیں بنا سکتے، اور اگر مکھی ان سے کچھ چھین لے جائے تو وہ چھڑا بھی نہیں سکتے۔ ایسے عابد اور معبود دونوں ہی عاجز ہیں۔ عابد کون ہے؟ انسان، اور معبود اللہ کے ساتھ کسی اور جس کو بھی اس نے شریک کیا، اس کی بھی کوئی ہستی نہیں۔ ان لوگوں نے اللہ کی ویسی قدر نہیں کی جیسی کہ کرنا چاہیے، بے شک اللہ قوت والا اور عزت والا ہے، تو جو عزت والا ہو اس کی عزت کی جانی چاہیے، اور اس کی عزت کرنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کو ایک مانا جائے اور اس کے برابر کسی اور کو نہ مانا جائے۔ مثلا اگر آپ کسی خاتون کو کہتے ہیں کہ یہ میرے لیے میری ماں سے بڑھ کر ہے، بعض اوقات ایسے جملے سنے ہو گیا، اگر ماں یہ جملہ سنے تو اس کو کیسا لگے گا؟ کیوں؟ کوئی بھی ماں جیسا احسان نہیں کر سکتا، تو ماں کا حق ماں کا ہی حق ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تین مرتبہ کہا تھا ایک شخص کے سوال پر کہ تمہاری ماں کا حق تم پر سب سے زیادہ ہے، تو وہ صرف اس کے لیے تھا؟ وہ کوئی خاص شخص تھا یا اس کی ماں کوئی خاص عورت تھی کہ اس کو آپ نے یہ حق دیا؟ یہ سب کے لیے؟ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ میری والدہ کی طرح قابل احترام ہیں، کسی ایک چیز میں آپ بیان کر سکتے ہیں کسی کو، لیکن یہ کہنا ان جیسی ہیں یا ان سے بڑھ کر ہیں، یہ ایک حق تلفی ہوگی، ناقدری ہوگی۔ ماں کا صرف جنم دینا جو ہے نا، 9 مہینے پیٹ میں رکھنا اور جنم دینا، اس کو پوری زندگی بھی کوئی کام کر کے ہم نہیں اس کا حق ادا کر سکتے۔ ایک شخص نے اپنی ماں کو کندھے پہ اٹھا کے حج کیا تھا۔ جو لوگ حج کرنے والے ہیں ذرا حج کرتے ہوئے سوچیں، جا کر خود اکیلے بھی طواف کرتے ہوئے یا صفا مروہ کے بیچ میں چکر لگاتے ہوئے یا عرفہ میں قیام کرتے ہوئے یا ویسے کسی بھی ریچول کے ادا کرتے ہوئے، انسان اپنی جان بھی اس کی بوجھل ہو رہی ہوتی ہے کہ اپنے قدم کیسے اٹھائے، کہاں یہ کہ کسی اور کو کندھے پہ لاد کے لے چلے۔ تو اس نے کہا کہ میں نے اپنی ماں کا حق ادا کر دیا، تو آپ نے کیا فرمایا تھا؟ ایک رات کا بھی حق ادا نہیں کیا۔ تو بعض وقت ہم چھوٹا موٹا کوئی کچھ کر کے، کبھی فون کال کر لیتے ہیں یا کبھی کوئی تھوڑا بہت دل خوش کر لیتے ہیں یا کوئی، تو پھر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بڑا فرض پورا کر لیا ہے، بہت کچھ کر لیا ان کے لیے، مطمئن ہو جاتے ہیں۔ اس سے زیادہ کیا کریں؟ حق نہیں ادا ہوتا، یہ احساس کہ حق ادا نہیں ہوتا انسان کے اندر یہ چیز ڈالے رکھتا ہے کہ مجھے کبھی بھی اس کوشش کو کوئٹ نہیں کرنا، مجھے یہ کوشش کرتے رہنا ہے۔ اسی طرح اللہ سبحانہ وتعالی کا حق بھی ہم ادا نہیں کر سکتے، اور یہ انتہا درجے کی ناقدری کہ کسی مخلوق کو اس کے برابر یا اس سے بڑھ کے سمجھا جائے، یہ اس کے حق میں ناقدری۔ ایسا شخص جو کسی ہستی کو اپنی عبادت میں اللہ کا شریک اور ساجی گردانتا ہے، اور وہ ہستی ایک چھوٹے سے چھوٹا جانور بھی پیدا نہیں کر سکتی، اس پر اگر مکھی بیٹھ جائے تو اڑا نہیں سکتی، ویسی اللہ کی قدر نہیں کی جیسی قدر کرنی چاہیے۔ قیامت کے دن ساری زمین اس کی مٹھی میں ہوگی، یہ اس کی طاقت کا اظہار ہے، اور آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے، جن کی وسعت کا کوئی انسان شمار بھی نہیں کر سکتا۔ اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کہ وہ خود کتنا عظیم اور قوی عزیز ہے۔ وہ پاک ذات ہے، اور اس سے اعلی اور عرفہ ہے، بلند ہے کہ لوگ اس کا شریک بنائیں۔ اس کے برابر تو دور کی بات، اس کے کہیں قریب ترین بھی کوئی نہیں۔ اب یہاں آسمانوں کی بات کی گئی، تو آسمان پہ چڑھ سکتی کوئی مخلوق؟ یہ جو ستارے چاند نظر آتے ہیں یہ بھی نیچے نیچے ہی ہیں، تو کہاں یہ کہ سات آسمان اور یہ سب اس کے ایک ہاتھ میں، تو کوئی بھی مخلوق پر اس کے برابر کہاں سے ہو سکتی؟ ذرے برابر بھی نہیں ہو سکتی۔ جس اللہ کی یہ شان اور یہ عظمت و جلالت ہو، اس کے ساتھ کسی نے اپنی عبادت میں کسی ایسے کو شریک کر لیا جس کے اندر ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیسی عظمت و جلالت والی، بلکہ وہ عاجز اور انتہا درجے کمزور ہے،
تو یقیناً وہ اللہ کی عظمت و توقیر نہیں کرتا. جس نے ایک ضعیف عاجز کمزور کو اللہ کی عبادت میں شریک کر لیا، یقیناً وہ قوی توانا غالب کے حق کی قدر اور توقیر نہیں کرتا. مثلاً اس بات کو سمجھنے کے لیے آپ دیکھیے کہ کوئی پہلوان یاد کیجئے، آپ نے کبھی ریسلنگ دیکھی ہوگی، اور کوئی چونٹی جا رہی ہے تو کہیں یار یہ بھی بالکل اس ریسلر کی طرح لگتی ہے، عقل مانے گی؟ کوئی مانے گا آپ کی بات؟ حالانکہ چونٹی اور ریسلر ہو سکتا ہے کہ کسی نہ کسی درجے میں کہیں کوئی مماثلت ہو ہی، لیکن اتنے عظیم رب کے ساتھ کسی انسان کو، کسی جن کو، کسی فرشتے کو برابر قرار دینا تو سمجھ میں نہیں آتا. عقل اس کو مانتی ہی نہیں، لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ لوگوں کی اکثریت شرک میں مبتلا رہتی ہے. کبھی کسی بزرگ کو، کبھی کسی نیک ہستی کو، کبھی کسی کو، کبھی کسی کو خدا کے برابر قرار دیے ہوئے. اسی طرح وہ آدمی بھی حق تعالی کی قدر و توقیر نہیں کرتا جو کہتا ہے کہ اللہ نے پیغمبر نہیں بھیجے، کتابیں نازل نہیں فرمائی. یا آج کے دور میں جیسے میں ایک دن گراف دیکھ رہی تھی کہ دنیا میں کون سا ریلیجن کتنے پرسنٹ ہے، تو اس میں ایک خاصا کنسیڈربل حصہ جو تھا وہ نان بلیورز کا، یعنی نان مسلم نے نان بلیور جو کسی بھی چیز کو نہیں مانتے، ایتھیسٹ کہہ سکتے ہیں، ایک اچھی خاصی تعداد ان کی، اچھی خاصی پرسنٹیج. اب آپ دیکھیں کہ وہ تو سرے سے مانتے ہی نہیں. کچھ ایسے ہیں جو اللہ کو مان لیتے ہیں لیکن اس کے بعد رسولوں کو نہیں مانتے، کچھ کتابوں کو نہیں مانتے، کچھ باقی سب کو مان لیتے ہیں جو اصل کتاب ہے اس کو نہیں مانتے. یہ کتنا ظلم ہے نا. اللہ نے ایک محفوظ کتاب اتاری اور کوئی کہے کہ ہاں میں اللہ کو مانتا ہوں، رسولوں کو اور باقی سب کتابوں کو، لیکن اس کتاب کو نہیں مانتا. تو یہ بھی کیا ہے؟ دراصل اللہ کی ناقدری. کیا یہ باتیں اس کی شان میں سزاوار ہیں؟ کیا اس نے مخلوق کو یوں ہی بیکار، عبث اور بے مصرف پیدا کیا؟ کیا اس نے اپنے بندوں کو صرف اس لیے پیدا کیا کہ جانوروں کی طرح پیٹ بھر لیں اور وقت آئے تو جانوروں کی طرح مر جائیں؟ کیا اللہ تعالیٰ سے ایسی توقع کی جا سکتی تھی کہ وہ انسانوں کی ہدایت کے لیے کچھ بھی نہ اتارے؟ اسی طرح وہ آدمی بھی اللہ کی قدر اور توقیر نہیں کرتا. توقیر بھی عزت کو کہتے ہیں، وقار کا لفظ اسی سے، جو اللہ کی اسماء حسنہ اور صفات حق کی حقیقتوں کی نفی اور انکار کرتا ہے. سمع و بصر، سننا اور دیکھنا، ارادہ اور اختیار، علو اور رفعت، بلندی، کلام اور تکلیم کی اللہ کی ذات سے نفی کرتا ہے. وہ کہتا نہیں اللہ کے اندر یہ صفات نہیں، یہ بھی بڑا ظلم ہے. اور عموم قدرت، بندوں کے افعال کے تعلق کی اس کی ذات سے نفی کرتا ہے. اس کی قدرت اور مشیت سے افعال عباد کو خارج کر دیتا ہے کہ بندوں کے اوپر اس کا کوئی زور نہیں، یہ سمجھتا ہے. اور کہتا ہے کہ بندے خود ان افعال کے خالق ہیں، یعنی تقدیر کو نہیں مانتا. اللہ کی مشیت کا ان سے کوئی تعلق نہیں. اس کے معنی یہ ہوتے ہیں کہ اللہ کے ملک میں وہ ہوتا ہے جو وہ نہیں چاہتا. یعنی اگر کوئی یہ کہے کہ بندے خود ہی مرضی سے جو چاہیں کر لیں اور اس میں اللہ کی کوئی مشیت شامل نہیں ہوتی، اس کا مطلب یہ ہے کہ بندے پھر خود مختار ہیں، ہر چیز خود ہی کر رہے ہیں، اور جو وہ چاہتا وہ نہیں ہوتا. نہیں، اللہ چاہتا کچھ اور، وہ بندے کر رہے ہیں کچھ اور، تو گویا اس کے کنٹرول سے باہر ہے. دنیا میں تو یہ ہو سکتا ہے کہ کسی حکومت میں، کسی بادشاہت میں جو بادشاہ چاہتا ہے بندے اس کے خلاف کر رہے ہیں، لیکن اللہ کی حکومت میں نہیں ہوتا. ہاں اگر وہ کر رہے ہیں جو اللہ نہیں چاہتا، تو بھی یہ اللہ ہی کی مرضی سے ہو رہا ہے کہ اس نے ان کو چھوٹ دی ہوئی کہ اچھا کچھ دن مرضی کر لو، لیکن ایسا نہیں کہ ان کو پکڑنے پہ قادر نہیں. کیونکہ بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب دنیا میں کوئی مصیبت آتی ہے تو بعض بڑے انٹلیکچوئلز کیا اعتراض کرتے ہیں، ویئر از گاڈ؟ اگر وہ ہے تو یہ اس طرح کیوں ہو رہا ہے، یہ انجسٹس ہے، یہ ظلم ہے، یہ ناانصافی ہے. چونکہ دنیا میں یہ اور یہ مصیبتیں ہیں اس لیے ہم مانتے نہیں کہ کوئی خدا ہوتا تو ایسا نہ ہوتا. حالانکہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ بندوں کے امتحان کے لیے، اور اس کی مشیت ہے کہ وہ برا کرنے والوں کو بھی ایک چھوٹ دے رہا ہے، اور اس کی حکمت کیا وہ خود جانتا ہے. لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے صرف کسی ایک اس طرح کے واقعے کو لے کر جنرلائز کر دینا کہ نعوذ باللہ اللہ کا وجود نہیں، یا ہے تو پھر وہ کوئی قدرت اور طاقت نہیں رکھتا، یا اس کی وہ صفات نہیں، یہ نہیں ممکن. یقیناً اللہ تعالی کی شان ان مجوسیوں اور مجوس نما لوگوں کے قول اور خیال سے بلند و بالا ہے جن کا یہ عقیدہ. وہ شخص بھی اللہ تعالی کی قدر نہیں کرتا
جو کہتا ہے کہ اللہ بندے کو ایسے کاموں کی سزا دیتا ہے جو بندے کے اختیار میں نہیں. سمجھ آئی؟ ذرا جملے کو پڑھیے. کیونکہ بہت سے لوگ غلط کام کر کے کہتے ہیں یا اچھا کام نہیں کرتے. مثلا ان کو کہا جاتا نماز پڑھ، کہتا ہے جب اللہ چاہے گا پڑھ لیں گے، ابھی ہمارے حق میں چاہ ہی نہیں اس نے. اگر ان سے کہا جائے نہیں اس کی پوچھ ہوگی، پکڑ ہوگی. کیسے پکڑ ہوگی؟ اللہ ہی نے ہم کو نہیں اذن دیا کرنے کا. کوئی بھی نیک کام کرنے کو کہا جائے تو ان کا یہ بہانہ ہوتا ہے، ہمارا نہیں دل مانتا. کیوں نہیں مانتا؟ نعوذ باللہ، اللہ کا قصور ہے. بندے اس پر قادر نہیں، مجبور محض ہیں. یعنی جیسے جبریہ فرقے کا کہنا ہے، کام کرنے میں بندوں کو کوئی دخل نہیں. یعنی ایک وہ انتہا، ایک یہ. کچھ کہتے ہیں اللہ کا کوئی دخل نہیں، اور کچھ کہتے ہیں بندوں کا کوئی دخل نہیں. اور اصل راستہ کیا ہے؟ درمیان کا راستہ، کہ بندوں کو آزادی ہے لیکن الٹیمیٹلی فیصلہ اللہ ہی کا ہے. سارے کام صرف اللہ تعالی کے ہیں، وہ خود ہی کرتا ہے، بندوں سے جبرن کام کراتا ہے. مخلوق پر مخلوق جبر کرتی ہے تو خود اللہ تعالی کرتا ہے. یعنی وہ مخلوق کے جبر کو بھی دراصل اللہ کا جبر سمجھنے لگتے ہیں. تعال اللہ من ذلک علوا کبیرا. تعال اللہ، بلند ہے اللہ. من ذلک، اس سے، اس ناانصافی سے جو یہ کہہ رہے ہیں، جو یہ کر رہے ہیں اللہ کے حق میں، اللہ کی صفات میں. علوا کبیرا، بہت ہی بڑا، بلند. ایسا کہنے والے لوگ کس قدر بھاری گناہ کر رہے ہیں، جبکہ فطرت اور عقل میں یہ چیز راسخ ہے کہ اگر کوئی سید اور آقا اپنے غلام سے جبرن کوئی کام کرائے، اسے اس کام کے لیے مجبور کرے اور پھر اسے اس کام کی سزا بھی دے، تو آقا کا یہ عمل بدترین عمل ہوگا. پہلے زبردستی کرا لے اور پھر اس کو مارنے لگ جائے کہ کیوں کیا، یہ عقل کے بھی خلاف ہے نا جی. illogical. بندوں کے متعلق جب فطرت اور عقل کا یہ فیصلہ ہے، تو پھر یہ کیسے صحیح ہے کہ وہ عادلوں کا عادل، احکم الحاکمین، ارحم الراحمین، اپنے بندوں کو ایسے عمل کی سزا دے جس میں بندوں کا کوئی دخل نہ ہو، اس کے ارادے کو اس کے فعل اور عمل سے کوئی تعلق نہ ہو، اور پھر وہ اسے سزا دیتا ہے. تعال اللہ عن ذلک علوا کبیرا. ان لوگوں کا قول بدترین قول ہے، اور یہ بھی مجوسیوں کے بھائی ہیں. یہ گروہ اور پہلا گروہ دونوں اللہ تعالیٰ کی قدر نہیں کرتے. وہ لوگ بھی اللہ تعالیٰ کی قدر اور توقیر نہیں کرتے جو ذات الہی کو تعفن، بدبودار اشیاء اور گوبر پاخانہ سے بھی محفوظ نہیں مانتے. اس جگہ بھی اسے مانتے ہیں جس کے ذکر سے لوگ نفرت کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں مانتے کہ وہ عرش پہ قائم ہے، اور یہ نہیں مانتے. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. اچھی باتیں اللہ کی جانب اوپر کو چڑھتی ہیں اور عمل صالح اسے اوپر لے جاتے ہیں. بہت سے لوگوں کا یہ نظریہ ہوتا ہے کہ اللہ ہر چیز میں موجود ہے، ہر جگہ موجود ہے، ہے نا؟ کبھی سنا یہ بات؟ کہیں آپ تو نہیں سمجھتے؟ چند لوگوں نے کہا نہیں، لیکن بہت سے کوائٹ ہیں، شاید شک میں ہیں کہ یہ صحیح ہے یا نہیں. حقیقت ہے کہ اس کا علم بہت سارے لوگوں کو نہیں ہوتا، کیونکہ بعض اوقات غلط نظریات اتنے عام ہو جاتے ہیں کہ لوگ ان کے بارے میں دوسری بات سوچتے بھی نہیں، اپنی عقل استعمال بھی نہیں کرتے. ان کا خیال کیا ہے؟ آپ نے کبھی وحدت الوجود پڑھا ہے؟ لفظ سنا ہے؟ وحدت کا کیا معنی ہوتا ہے؟ ایک، وحدت ایک. اور وجود، ون باڈی. وحدت الوجود یعنی ایک ہی جسم. وہ کیا سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو الگ چیز نہیں ہے، ہر چیز کے اندر اللہ تعالیٰ ہے. اور جب ہر چیز کہا تو پھر گندی اشیاء بھی ان کے بارے میں بھی سمجھتے ہیں کہ اس میں بھی ہے وہ. جب ہر چیز کہہ دیا آپ نے تو پھر آپ یہ سمجھتے ہیں، تو ایسا تو نہیں ہے. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ من تو شدم تو من شدی، من تن شدم تو جان شدی. اس کو بعض لوگ اس معنی میں بھی لیتے ہیں کہ اللہ اور بندہ ایک ہی چیز ہے، اللہ میرے اندر حلول کر گیا ہے اور میں انل حق. کبھی سنا انل حق؟ میں حق ہوں. جی جی. تو یہ کیا ہے؟ سراسر شرک. انل حق کا کیا مطلب ہے؟ میں حق ہوں، نعوذ باللہ، میں خدا ہوں، کیونکہ خدا میرے اندر ہے. یہ آبجیکٹ اس میں بھی خدا ہے تو یہ بھی خدا ہے،
تو ہر چیز ایک ہی ہے بس، خدا بھی ہے اور بندے بھی اور مخلوق بھی اور اچھی بری سب چیزیں بس ایک ہی چیز ہے، وحدت الوجود. جی ہاں، منصور اللہ جس کے بڑے گیت گائے جاتے ہیں اس کا یہ نعرہ تھا. اور کتابوں میں اور ہر جگہ پر اتنے عقیدت سے یہ سب ذکر ہوتا ہے، اور یہ نہیں پتا کہ یہ سب کس طرف انسان کو لے جا رہا ہے، لا علمی اور جہالت کے ساتھ. جی ہاں، ایک اور چیز بھی کہی جاتی کہ ہر چیز اللہ کا پرتو ہے. تو اس قسم کے جتنے بھی جملے اور جتنے بھی خیالات ہمارے معاشرے میں عام ہیں لا علمی اور جہالت کی وجہ سے، اور لوگ اندھا دھند تقلید میں بس مانے چلے جاتے ہیں جو بھی کوئی اٹھ کے کہہ دیتا ہے کچھ، تو ان سب چیزوں کی حقیقت معلوم ہونا بے حد ضروری ہے. یہ بھی غلط ہے، اللہ عرش پر مستوی ہے، اللہ ہر چیز کے اندر نہیں ہے. علل عرش استوا، وہ عرش پر مستوی ہے، اس کا مقام وہی ہے. ہاں، جب ہم یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے اللہ اپنے علم کے ساتھ ہمارے ساتھ ہے، یعنی اس کو معلوم ہے کہ ہم کہاں ہیں کیا کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن یہ کہنا کہ لٹرلی فزیکلی اللہ میرے ساتھ ہے یہ غلط ہے، یعنی کسی چیز میں ہے یا ساتھ لگا یہ نہیں ٹھیک. وہ یہ کہنا کہ اللہ ہمارے دل میں ہے یعنی اس کا خیال یا محبت یا اس پر ایمان، یہاں تک تو درست ہے. اور اگر یہ کہا جائے کہ فزیکلی یا لٹرلی اللہ تعالیٰ دل کے اندر آ گیا ہے، یہ غلط ہے، کیونکہ یہ دل اتنا نہیں کہ اس میں مالک عرش اور رب العرش اس میں سمائے. وجود بالکل جی ہاں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ جو تھی وہ اپنے بچے کی جب تربیت کرتی تھی تو اللہ کے بارے میں جو بتاتی تو اوپر انگلی کر کے بتاتی تھی. اور میں نے یہ تجربہ کیا ہے، نافع جو میرا نواسا ہے بالکل چھوٹا سا تھا تو ہم کہتے کہ اللہ اوپر، اور جو ہی ہم کہتے اللہ تو اللہ کا لفظ سنتے ہی ساتھ ہی مسکراہٹ اور ساتھ انگلی اوپر، بالکل چھوٹا سا. تو ابھی اس دن اسکائپ پہ میں نے بات کی اور جو ہی اللہ کا لفظ بولا تو فوراً انگلی اوپر، کیونکہ ایسا لگتا ہے جیسے ایسوسیٹ کر لیا لفظ اللہ اور ہماری آواز اور وہ جملے کو کہ بس وہ اوپر ہی ہے. تو بچپن سے بچوں کے اندر ایکشن کے ساتھ یہ چیز ڈالیں کہ کبھی زندگی میں بول نہ بھی سکے تو اپنے عمل سے اشارے سے بتائیں کہ وہ اوپر ہے. وہ ایک لونڈی کو آزاد کرنا تھا نا، تو اس کے بارے میں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اللہ کہاں ہے تو بول نہیں سکتی تھی تو اس نے ہاتھ اوپر اٹھایا. تو بات یہ ہے کہ اس آیت سے بھی کیا پتہ چلتا ہے، اچھی باتیں اللہ کی جانب اوپر کو چڑھتی ہیں، یعنی اللہ کہاں ہے اوپر، اور عمل صالح اسے اوپر لے جاتے ہیں. بعض لوگ یہ نہیں مانتے کہ فرشتے روح اس تک جاتی اور آتی ہے، فرشتے آسمان اور زمین کی تدبیر اور تنظیم کرتے ہیں اور اس تک جاتے ہیں، یعنی اللہ تک جاتے ہیں، اوپر جاتے ہیں. ایک طرف تو یہ لوگ اس سے انکار کرتے ہیں کہ اللہ تخت پر یا عرش پر بیٹھا ہے، دوسری طرف یہ کہتے ہیں کہ اللہ ہر جگہ ہے، اس جگہ بھی ہے جہاں جانے سے انسان بلکہ حیوان تک نفرت کرتے ہیں، اس جگہ بھی ہے. جو لوگ اللہ کی محبت، رحمت اور رأفت، رأفت بھی محبت کو کہتے ہیں، رضامندی اور غضب اور خفگی کی حقیقت کا انکار کرتے ہیں، یعنی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہاں اللہ تو ہے لیکن وہ محبت نہیں کرتا، یا جیسے کرسچنز کا نظریہ کہ وہ بخش نہیں سکتا، ہمارا تو نظریہ کہ غفور و رحیم ہے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کے لیے انہوں نے کیا تعویل کی کہ پھر اس کو جو اس کا بیٹا مانے گا اور بیٹا کی سیکریفائس مانے گا کہ وہ کروسیفائی ہو گیا اس مقصد کے لیے تو اس کی بخشش ہوگی، کیونکہ وہ خود نہیں بخش سکتا. تو وہ اس عقیدے کے لیے یہ بات گھڑے ہوئے ہیں. بعض کہتے ہیں کہ وہ کبھی ناراض نہیں ہو سکتا. بعض لوگ اللہ کی حکمت کا انکار کرتے ہیں جو اس کے افعال کی محمود ترین غایت اور مقصود ہے، محمود ترین انتہائی پسندیدہ صفت ہے اس کی، اس کے افعال کو اختیاری اور اس کی ذات کے ساتھ قائم نہیں مانتے.
یہ تو کہتے ہیں کہ اللہ ہے لیکن یہ نہیں کہتے اس کا کوئی اختیار ہے، بلکہ مفعول کو فاعل سے افضل مانتے ہیں. اللہ کے آنے جانے، عرش پر قائم ہونے، طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ کلام کرنے، قیامت کے دن بندوں کے قضایا یعنی مقدمات کا فیصلہ کرنے، اور اس قسم کے دیگر افعال اور اوصاف کمالیہ کی نفی اور انکار کرتے ہیں. یعنی موسیٰ علیہ السلام سے جو بات کی، حالانکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرمایا کلم اللہ موسیٰ تکلیم، آجے سے بات کی جاتی نہیں، الفاظ اور آواز کے ساتھ بات کی، کہتے نہیں یہ نہیں، اس کا بھی انکار کرتے ہیں بعض لوگ. وہ ہرگز ہرگز اللہ کی قدر نہیں کر رہے، گو زبان سے یہی رٹ لگائے جا رہے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی قدر اور توقیر کر رہے ہیں. وہ لوگ بھی اللہ کی ناقدری کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی بیوی اور بیٹا مانتے ہیں، یا یہ کہتے ہیں کہ اللہ اپنی تمام مخلوقات میں حلول کیے ہوئے، حلول حل سے حل کا مطلب اترنا، ان کے اندر گم گئے، یا وہ مخلوقات کا عین وجود ہے، لیکن حقیقتاً یہ لوگ اللہ کی ناقدری کر رہے ہیں. وہ لوگ بھی اللہ کی ناقدری کر رہے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے اپنے اور اپنے رسول کے دشمنوں کو غلبہ دیا اور انہیں عزت و شرف سے نوازا، ان کی شان بلند کی اور دنیا میں انہیں شہرت اور تمکنت بخشی، ملک و خلافت دے کر انہیں تمام پر غالب کر دیا، اور اپنے رسول کے خاندان سے محبت کرنے والوں کو ذلیل و خوار کر دیا، ان کی قسمت پر ذلت و نقبت کی مہر ثبت کر دی کہ جہاں بھی یہ لوگ ہوں ذلیل و خواری بن کر رہے ہیں. یہ باتیں بھی درست اللہ کی قدر کے خلاف ہیں، یعنی اللہ کے فیصلے ہوتے ہیں کہ کس کو کس وقت کیا کامیابی دے یا کہاں ناکام کرے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ نے اپنے دوستوں پر کسی اور کو ترجیح دی ہے. اب جنگ احد میں اگر مسلمانوں کو شکست ہوئی تھی، اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دشمنوں کو عزت دے دی؟ یہ نہیں مانا، یہ مسلمانوں کا ایک امتحان تھا اور انہیں کچھ سکھانا مطلوب تھا. اسی طرح جب اللہ اپنے کسی پیارے بندے کو کسی امتحان میں ڈالتا ہے، دنیا میں کسی بندے پر کوئی آزمائش آ جاتی ہے، اولاد کی طرف سے، ذات کی طرف سے، کسی اور طرف سے، جیسے ایوب علیہ السلام پر، یعقوب علیہ السلام پر مختلف طریقوں میں آئیں، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ ان کے جو دشمن تھے ان کو خوش کرنا چاہتا تھا یا وہ ان سے ناراض تھا؟ نہیں. ہاں اگر ہم پہ کوئی تکلیف آئے تو ہم ضرور اپنے گناہوں کو یاد کریں، لیکن کسی کے بارے میں یہ مت سوچیں کہ ہاں اس نے ضرور کوئی گناہ کیا ہوگا اس لیے اس کی پکڑ ہو گئی. اور خصوصاً اگر کوئی شخص اللہ کا نام لیتا ہو اور پھر اس پر کوئی مصیبت آ جائے تو لوگ اس کے بارے میں بدگمانی کرنے لگتے ہیں، اور اس کے خلاف بدگمانی کرتے ہوئے اللہ کے ساتھ بھی بدگمانی کرنے لگتے ہیں کہ وہ تو اپنے پیاروں کے ساتھ بھی ظالم ہے، نعوذ باللہ. ایسا نہیں ہے. جی آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ بالکل. اللہ تعالی کی جناب میں ایسی باتیں کرنا انتہا درجے کی گستاخی ہے. اللہ تعالی کی ذات روافض رافضی کی جمع ہے، ایک فرقہ ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات روافض کے اس قول سے نہایت بلند و بالا ہے. ان کا قول یہود و نصارہ کے قول سے ماخوذ ہے. وہ بھی پروردگار عالم کی شان میں کہا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ظالم بادشاہ بھیجا جس نے نبوت کا دعویٰ کیا، جو اللہ پر نت نئے جھوٹ باندھا کرتا تھا. ہمیشہ وہ جھوٹ ہی بولتا رہا اور کہتا رہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ کہا، ایسا حکم فرمایا، فلاں چیز سے منع فرمایا، میرے لیے اس نے تمام اگلی شریعتیں منسوخ کر دی، اور ان پیغمبروں کے متعلقین اور ماننے والوں کا خون، مال اور ان کی عورتیں حلال اور مباح کر دی، اور کہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے تمام چیزیں میرے لیے مباح کر دی ہیں. ٹھیک ہے، کس کی طرف اشارہ ہے؟ جی، اللہ تعالیٰ ہمیشہ میری امداد فرمائے گا اور اپنی تائید سے مجھے نوازے گا، مجھے تمام پر غلبہ دے گا، میری قوت بڑھائے گا، وہ میری دعائیں قبول کرتا ہے، میرے مخالفین اور دشمنوں پر مجھے تمکنت اور قابو دے گا، میری صداقت پر وہ ایسے سے دلائل پیش کرتا ہے جس کی کوئی مخالفت اور تردید نہیں کر سکتا، اور ہر شخص اس ظالم و جابر بادشاہ کے قول اور فعل، تقریر اور گفتار کی تصدیق کرتا رہا، قیامت تک اس کی تصدیق ہوتی ہی رہے گی اور نت نئی دلیلیں اس کی صداقت پر قائم ہوتی ہی چلی جائیں گی. یہ ظاہر ہے کہ رب العالمین کی ذات کے متعلق ایسا کہنا اور ایسا خیال کرنا نہایت قبیح اور اس کی شان کے خلاف ہے. یعنی کوئی بھی جملہ، انداز، طریقہ، گفتگو جس میں گستاخی ٹپکتی ہو، جو احترام کے خلاف ہو اللہ یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے، یہ سب اسی میں آ جاتا ہے، ناقدری میں. اس کے علم پر، اس کی رحمت و ربوبیت پر اور اس کی حکمت پر بدترین حملہ ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات، اللہ تعالیٰ کی شان ان منکرین خدا کے قول سے بہت بلند و بالا تر ہے. ان کے قول میں اور ان کے بھائی یہود و نصارہ کے قول میں کسی قسم کا فرق نظر نہیں آئے گا.
دونوں کے قول اور خیال ایک ہی قسم کے ہیں، بقول شاعر رضیع لبان ثدی ام تقاسما باسحم داج عود لا نتفرق، میں اور میرا ممدوح دونوں توام ہیں، یہ جڑواں ہیں، ٹوئنز ہیں، ہم دونوں نے ایک ہی ماں کے دو پستانوں سے دودھ پیا ہے، ہم دونوں نے اندھیری رات میں باہم قسم کھائی ہے کہ ہم کبھی ایک دوسرے سے جدا نہیں ہوں گے، یعنی یہ نظریہ اور عقیدے میں ٹوئنز ہیں.